औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। किसी भी मौकल, किसी भी रूह, किसी भी देवी परी को हाजिर करने के लिए, जी हाँ, अलवी हो या सिफली हो, इससे मतलब नहीं है। देवी हो, परी हो, मौकल हो, रूह हो, कोई परी हो, जिन हो, किसी चीज को भी देवी देवता हो, आपने हाजिर करना है तो ये एक ही अमल उस सब चीजों के लिए काफी है। लेकिन इस अमल के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज है कि आप इसकी ज़कात दें। सबसे पहले आपने इसकी ज़कात देनी है, अमल की इजाजत लेनी है मुझसे। उसके बाद आप इस अमल को करें, इंशाल्लाह आपका अमल चलेगा भी। मैंने खुद किया और ये अमल कोई किताबी नहीं है दोस्तों। इस अमल को मैंने खुद तरकीब दिया था, इसको खुद तरतीब दिया था। फिर इसको मैंने पढ़ाई इसकी शुरू की। एक चिल्ला, दूसरा चिल्ला, तीसरे चिल्ले में ये एक्टिवेट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला ने उस वक़्त मैंने इस पढ़ाई के साथ संधूनी की पढ़ाई की थी दोस्तों। संधूनी की पढ़ाई के बाद मैंने इसी के साथ ही कलवे की तस्खीर की। दोस्तों, ये सब चीज़ें वक़्त के साथ-साथ अच्छी लगती हैं, वक़्त के साथ आपके पास होती हैं। मैं कोई बाबा जिन्ना वाला, बाबा मौकल वाला नहीं जेहेगा। मैं एक सीधा-साधा इंसान हूँ, दुनियादार हूँ, मैं इन चीज़ों को अफ़ोर्ड नहीं कर सकता। ये चीज़ें पाबंदियाँ भी लगाती हैं, ये चीज़ें आपसे रिक्वायरमेंट्स भी माँगती हैं, ये भेंटें भी माँगती हैं, ये सदक़ात भी माँगती हैं। ये चीज़ याद रखिएगा। अगर आपने इनकी तस्ख़ीर करके, इनको शौक है आपको तस्ख़ीर का, आप इनको अपने पास रखना चाहते हैं, तो आपके पास खजाना भी बड़ा होना चाहिए। लोग को ਦੋਵਾਂ ਥਾਂ ਪੈਸੇ ਤੁਸੀਂ ਕਢਾਓਗੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, फिर ਇਹਨਾਂ ਦੇ भेंटां ਦੇ हर चीज़ ਤੁਸੀਂ पूरे कर सकते जे, अदरवाइज नहीं। ये तो एक बात थी। अब आप इसके साथ कर क्या सकते हैं? आप इसके साथ किसी भी मुकल, मैंने जैसा कि बताया है, किसी भी देवी को, किसी भी परी को आप हाजिर कर सकते हैं। मैंने जैसा कि आपको बता चुका हूँ कि सबसे पहले मैंने इसके साथ संधूनी का अमल किया। तो आज मैं आपको संधूनी की ही तरकीब बता देता हूँ इसके साथ, कि संधूनी की तस्खीर आप कैसे कर सकते हैं। ये एक इंतहाई ऑथेंटिक है, इंतहाई मुजर्रब अमल है। इस अमल को जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अपना इस्तखराज करदा, अपना तरतीब शुदा, इसकी तरकीब, तरतीब, इसकी तादाद वो मैंने खुद बनाई थी और ये तादाद इम्प्लीमेंट हुई, इससे हाज़िरियाँ हुई। दोस्तों, किसी भी चीज़ की आपने हाज़िरी करनी है, किसी भी देवी की, किसी भी परी की, सबसे पहले आपके पास एक अलग-थलग जगह होनी चाहिए, एक ऐसा कमरा होना चाहिए जहाँ पे आपको तन्हाई मुयस्सर हो, कोई आपको डिस्टर्ब करने वाला ना हो उस कमरे में। उस कमरे में आपने जा-नमाज़ बिछा लेनी है या तख्त-पोश लकड़ी का, वो आप बिछा लें तो ज़्यादा बेहतर है। मैंने तो जो पढ़ाई की थी, मैं तो आपको सच बताऊँ कि तख्त-पोश के ऊपर बैठ के की थी और इस जगह जहाँ पे मैं बैठा हूँ, यहाँ पर ही मैंने की थी। ये तस्वीरें वगैरह हर चीज़ हटा दी जाती है इस तरह की पढ़ाई में। सबसे पहले आप इसराफ़ आमिर करेंगे। इसराफ़ आमिर मैं एक पहले वीडियो देख चुका हूँ, आप उसको देख लें। 3 दफ़ा या 7 दफ़ा इसराफ़ आमिर करेंगे। इसराफ़ आमिर करने के बाद आपने 7 दफ़ा आयतुल कुर्सी पढ़नी है, अपना हिसार लगाना है, अपने बीवी बच्चों का, अपने घर-बार का, कारोबार का हिसार लगाना है कि जो भी अरवा इस अमल की बदौलत या मौकल या जिन या देवी परियाँ जो भी कुछ आए, वो आपकी ज़ुर्रियात को, आपके इर्द-गिर्द बसने वालों को, आपके चाहने वालों को, आपकी काम कारोबार की जगह को वो डिस्टर्ब और डिस्ट्रॉय ना कर सके। ये चीज़ें रोकती हैं आमिल को कि उनकी तस्खीर ना, ज़ाहिर-सी बात है, कैद किसको पसंद है? मुझे पसंद है या आपको पसंद है? इसी तरह ये जितनी भी परियाँ हैं, देवी है, देवता हैं, जिन हैं, जितनी भी ताकतें हैं, नूरी हैं, सिफली हैं, जो भी हैं, उनको अपनी आज़ादी पसंद नहीं है क्या? उनको भी अपनी आज़ादी पसंद है, हमसे ज़्यादा वो आज़ादी पसंद है। और अगर हम एक तोते को ही यार पिंजरे में डाल दें, तो उसको जैसे ही मौका मिलना है, उसने उड़ जाना है। इस तरह अगर इनको भी आप वीक पॉइंट देंगे, तो ये भी निकल जाएँगे आपके हाथ से। खैर, अमल की तरफ आते हैं। ये बारीकियाँ जो हैं, उनको ही बताई जाती हैं, उनको समझाई जाती हैं कि जो वाक़ई ही अमल को करना चाहते हैं। दोस्तों, ये बारीकियाँ, ये पेचीदगियाँ उन लोगों को समझाई जाती हैं, जो अमल को सीखना चाहते हैं, जो तालिब इल्म हैं। माशाअल्लाह आप उस्ताद लोग हैं और मैं खुद शागिर्द हूँ, तो मैं आप लोगों को क्या बताऊँ, क्या समझाऊँ? यूट्यूब का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है। इतने
فیس بک یہ اور یوٹیوبر عاملین اور پیر حضرات آپ کو عمل بتاتے ہیں کہ جی ایک کر لو تو ایک دن چ پری حاضر ہے، کر لو تو جڑا نا 2 دنوں چ پری حاضر، میں تانوں لو بنا دینا وا، لکھ روپیہ لواں گا پری دی تسخیر دا، پری حاضر کر لو دے نال۔ تسخیر اس طرح کی چیزوں سے حاضر نہیں ہوتی، باقاعدہ محنتیں کرنی پڑتی ہیں، چلے اور ریاستیں کرنی پڑتی ہیں دوستوں، اور ریاضت کے لیے جگرا چاہیے، ریاضت کے لیے وقت چاہیے، ڈٹرمینیشن چاہیے۔ 16 گھنٹے بیٹھنا پڑتا ہے، 18 گھنٹے بیٹھنا پڑتا ہے، گرمی ہے سردی ہے، آپ کو پابندی کے ساتھ اپنا عمل پڑھائی آپ کو کرنی پڑتی ہے۔ ریاضت کے بعد آپ کو مداومت رکھنی پڑتی ہے ان چیزوں کو قابو کرنے کے لیے۔ یہ چیزیں اسی طرح قابو میں نہیں آ جاتی، لوگوں کی جی بھول ہے، جس طرح فیس بک پر یوٹیوب پہ لوگ کہتے ہیں جی اتنے پیسے لواں گا، لو بنا کے تانوں بھیج دیاں گا، تسخیر پری دی، تسخیر موکل دی، تسخیر اروا دی۔ اس طرح کے جعلی جھوٹے فراڈ عاملین کے چکر سے باز آئے۔ خیر، عمل کی طرف آتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے بتایا ہے کہ میں آپ کو یہ عمل سندھونی کے ساتھ ہی چلے بتاتا ہوں۔ 3 دفعہ اسراف عامر کر لیا، 7 دفعہ آپ نے آیت الکرسی پڑھ کے خسار لگا لی، اپنا، اپنے گھر والوں کا، اپنے بیوی بچوں کا، اپنے کام کاروبار کا۔ اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے درود شریف۔ آپ کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی پڑھ سکتے ہیں، اگر آپ کی روٹین میں ہے درود خضری پڑھ سکتے ہیں، جو بھی آپ درود شریف پڑھتے ہیں اس کو آپ پڑھ لیں۔ اگر نہیں تو اس عمل میں سب سے بہترین درود شریف ہے جو وہ درود خضری کی ایک تسبیح ہے، یا درود تاج شریف کو 7 مرتبہ پڑھ لیں۔ درود تاج کی بھی بہت برکات ہیں دوستوں، انشاءاللہ اس پہ کسی دن پھر ہم بات کریں گے۔ درود تاج کو 7 مرتبہ پڑھ لیں، یا آپ درود خضری کی ایک تسبیح کر لیں۔ یہ کرنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے سبوح قدوس ربنا و رب الملائکاتہ والروح، سبوح قدوس ربنا و رب الملائکاتہ والروح۔ یہ پڑھنے کے بعد آپ یہ عمل جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں 7 سے 21 دن، میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ 7 سے 21 دن یہ عمل چل سکتا ہے دوستوں۔ اس عمل کو آپ پڑھیں گے 500 مرتبہ، 500 مرتبہ پہلے دن۔ پہلے دن جب آپ اس کو 500 مرتبہ پڑھیں گے، دوسرے دن اس کی تعداد بڑھ جائے گی 600 مرتبہ، تیسرے دن 700 مرتبہ، 800، 900، 1000، ٹھیک ہے، 7 دن یہ تعداد اوپر جاتی جائے گی، یہ تعداد آئے گی 1200 تک۔ دوسرے چلے میں 1200 سے 1100، 1000، 900، 800، 500 تک آپ آئیں گے، پھر اس کے 7ویں دن۔ اور اگر آپ کو خدا نہ خواستہ تیسرے چلے کی طرف جانا پڑ گیا تو پھر آپ 500 سے ہی سٹارٹ ہوں گے۔ پہلے دن 500 پڑھیں گے، دوسرے دن 600 دفعہ پڑھیں گے، تیسرے دن 700 مرتبہ، 800، 900، 1000، 1100، 1200۔ درود شریف کی درود خضری پڑھ رہے ہیں تو ایک تسبیح اول آخر، ایک تسبیح سبوح قدوس ربنا و رب الملائکاتہ والروح۔ درمیان میں 500 مرتبہ پہلے دن آپ یہ عمل پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مسخر سخر لی سری سندھونی، کیونکہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ میں نے سندھونی کا عمل اس کے ساتھ کیا تھا، اس کے بعد میں نے اس میں چینجز، نام صرف چینج آپ نے کرنا ہے، جس کی بھی آپ نے حاضری کرنی ہے۔ یا مسخر سخر لی سری سندھونی، یا مسخر سخر لی سری سندھونی، اللہم انت قدیر و قادر، سندھونی کو کرو حاضر بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا رقیبو یا باطنو، یا رقیبو یا باطنو، یہ مکمل عمل ہے۔ یا مسخر سخر لی سری سندھونی، اللہم انت قدیر و قادر، سندھونی کو کرو حاضر بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یا رقیبو یا باطنو۔ اس عمل کو آپ پہلے دن 500 مرتبہ اور اگلے 7 دن روز 100 مرتبہ کا اضافہ کر کے 7ویں دن 1200 مرتبہ پہ آپ جائیں گے۔ جب آپ کی پڑھائی مکمل ہو گئی، آپ دوبارہ ایک تسبیح درود خضری کی پڑھیں گے، یا 7 مرتبہ اگر آپ درود تاج پڑھ رہے ہیں تو 7 مرتبہ درود تاج پڑھیں گے۔ 3 دفعہ آپ آیت الکرسی کو پڑھیں گے، حصار کو کاٹیں گے انگلی کے ساتھ، پھر آپ اس جگہ سے اٹھیں گے۔ دوستو کسی قسم کا پرہیز نہیں ہے، صرف آپ نے جو پرہیز کرنا ہے وہ تمباکو نوشی کا، پان سگریٹ کا آپ نے پرہیز کرنا ہے، کچا لہسن، کچا پیاز آپ نہیں کھائیں گے، اور بڑا گوشت آپ نہیں کھائیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کچھ بھی کھا سکتے ہیں، بڑا گوشت، کچا لہسن، پیاز، سگریٹ، پان، ان کو آپ نے نہیں کرنا۔ ہانڈیا جس میں لہسن یا پیاز پک کے تیار ہو چکا ہے وہ آپ کھا سکتے ہیں، لیکن عمل سے کم از کم 3 گھنٹے پہلے، 3 گھنٹے پہلے آپ کھائیں گے، اس کے بعد آپ عمل کریں گے۔ اور کھانا بھی آپ نے اگر کھانا ہے بعد میں
تو اب پڑھائی کے 3 گھنٹے بعد ان چیزوں کو آپ کھائیں گے دوستوں. یہ انتہائی شاندار ہے. آپ حصار کو کاٹ کر جب باہر آ جائیں گے اس کے بعد آپ اپنے جگہ پر جا کر سو سکتے ہیں. دوستو 21 دن اس عمل کو آپ کر لیں, 7 سے 21 دن, انشاءاللہ العزیز آپ کی من پسند تسخیر آپ کو مل جائے گی. آپ جس چیز کی بھی تسخیر کرنا چاہتے ہیں, کسی دیوی کی, دیوتا کی, پری کی, ہنومان کی, ٹھیک ہے, جس کی بھی آپ تسخیر کرنا چاہتے ہیں, نوری ہے, سفلی ہے, ڈسپائٹ دیٹ, اس چیز سے مطلب نہیں ہے کہ آپ نوری کو حاضر کرنا چاہتے ہیں, سفلی کو, جس کو بھی کریں گے بحکم اللہ آپ کی جگہ پر وہ چیز آئے گی انشاءاللہ العزیز. امید ہے عمل آپ کو پسند آیا ہوگا. عمل پسند آیا تو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں. اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حافظ و نگہبان ہو. ملتے ہیں نئے عمل میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.